مسلمان کی زندگی میں میرے نزدیک سب سے اہم مسئلہ ہر دور میں یہی رہا ہے کہ وہ ختمی مرتبت کے ارشادات کے موقف کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ اس کی اہمیت کیا ہے اور وہ ارشادات جو ہم تک پہنچ سکے ہیں اس کی صحت کیا ہے اور وہ ارشادات کہ جو
بیان قرآن کے طور پر وارد ہیں, اس سے اسلام کا ربط کیا ہے, ان تمام امور کو جاننا صحیح معنی میں مسلم کی زندگی کی ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے غفلت شاید انسان کو اصول اسلام سے ہٹا دے. یہ عنوان بہت اہم ہے. میں چاہتا ہوں کہ بشرط توفیق الہی, جس کا میں ہمیشہ طالب رہا ہوں, اور اس تمنا کے ساتھ کہ اگر آپ کی دعائیں ساتھ رہیں اور صحت اجازت دے, تو ان 10 تقریروں میں بعض ایسی اہم چیزوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے تعارف کے لیے لازم ہے کہ ہم کس طرح سے اسلام کو سمجھ سکے, اور دوسرے یہ کہ دنیا یہ سمجھنے کی کوشش کرے ان مجلسوں سے کہ ہمارا مقصد, جیسا کہ پہلی مجلسوں میں عرض کیا گیا, تنقید نہیں ہے, تبصرہ نہیں ہے, کسی کی تصنیف پر تقریر نہیں ہے, کسی کی زندگی پہ اعتراض نہیں ہے. ان مجلسوں سے ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمارے سننے والوں کے سامنے اسلام کی وہ بلندیاں آئیں جو ہر اعتراض سے دور ہوں. جو اعتراضات وارد ہو رہے ہیں اسلام پر, وہ اسی وجہ سے وارد ہو رہے ہیں کہ یا تو اسلام کو غلط پیش کیا گیا, یا پھر یہ کہ صحیح طور پر دنیا اسلام شناس نہ ہو سکی, یا پھر یہ کہ جو خود اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا وہ اپنے ہی دین سے اتنا غافل نکلا کہ وہ یہ بتلا نہ سکا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. میں اپنی بساط کے مطابق اس عنوان پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں, مگر ابھی جیسے ہی میں اس تقریر کو شروع کرنا چاہتا تھا, میری طلبہ کی برادری کی طرف سے ایک خط مجھے وصول ہوا, جس میں یہ بتلایا گیا کہ جہنم کے دن ان کے امتحانات رکھے گئے ہیں, اور بلا اختلاف مذہب و ملت چونکہ سب مسلمان نوجوان جلوس میں شریک ہوتے ہیں, اس لیے وہ مشوش ہیں کہ کہیں کیمسٹری کا پرچہ ہے, کہیں سوشیولوجی کا پرچہ ہے. تو ان بھائیوں کی اطلاع کے لیے یہ کہہ دوں کہ 2 دن پہلے ہم نے رجسٹرار کو اس امر کی اطلاع دی, اور رجسٹرار نے ہم کو یہ جواب دیا جس کی تصدیق آپ کل کریں اور کل پھر مجھے بتلائیں. رجسٹرار نے یہ جواب دیا کہ جہنم کو ہم کراچی یونیورسٹی بند رکھیں گے. اس کے بعد آپ جب اس کی تصدیق کر لیں تو پھر مجھے بتلائیں کہ یہ جو جواب مجھے ملا تھا یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے. کراچی یونیورسٹی چہلم کے دن بند رہے گی, اور کوئی امتحان چہلم کے دن نہیں لیا جائے گا, یہ پیش نظر رہے. اور ایک خاص بات آپ حضرات کے لیے, جنہوں نے یہ خط مجھے لکھا ہے, وہ یہ کہ اگر صداقت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, محبت کے ساتھ ان مسائل کو اسی طرح سے پیش کیا جاتا رہے تو ارباب جامعہ
وہ یقیناً حق پسند ہیں, وہ کبھی غفلت نہیں برتیں گے, اور یقیناً آپ کی کسی درخواست کو ٹالنے کی شیخ الجامعہ کی طرف سے کوشش نہیں ہوگی. میں نے جس آیت کی تلاوت کی اس کے متعلق کچھ عرض کروں. یہ سورہ نحل کی آیت ہے. سورہ نحل کلام مجید کا 16 سورہ ہے. نحل شہد کی مکھی, سورہ کا نام ہے اس لیے کہ نحل کا اس میں تذکرہ ہے. آیت یہ ہے, وہ انزلنا الیک الذکر, ہم نے تیری طرف یا تجھ پر ذکر کو نازل کیا. وہ انزلنا الیک الذکر, یہ نزول ہے. وہ انزلنا الیک الذکر, ہم نے تجھ پر ذکر کو نازل کیا, اور مقصد کیا ہے؟ لتبین للناس, تاکہ انسانوں کے لیے تو اس ذکر کی تفصیل پیش کر. بیان تیری طرف سے آئے, ذکر ہماری طرف سے. عنوان آپ کے پیش نظر ہے, ارشادات نبوی کا موقف اور اسلام. سورہ نحل کی آیت ہے, انزلنا الیک الذکر, ہم نے تجھ پر ذکر کو نازل کیا. لتبین للناس, تاکہ نوع انسانی کو تم تفصیل دے سکو. ما نزل الیہم, اس بات کی تفصیل کہ آخر نازل کیا ہوا ہے, کون سا علم نازل ہوا ہے, ان کی طرف کس چیز کو بھجوایا گیا ہے, اس کی تفصیل آپ دے. ولعلہم یتفکرون, تاکہ یہ سب تفکر سے کام, فکر سے کام, غور کریں کہ کس طرح سے ہماری طرف اس ذکر کو نازل کیا گیا, اور وہ ذکر چونکہ ہماری سمجھ سے بہت بلند تھا, اس لیے اس ذکر کے واسطے بیان رسول کی ضرورت تھی, تاکہ یہ بیان اس اجمال کی تفصیل بن جائے. یہ سورہ نحل کی آیت, لتبین للناس, تاکہ تم بیان کرو انسانوں کے لیے. بیان, بیان آپ سب کو یہ لفظ تو یاد ہوگا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الرحمن علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان. رحمان نے قرآن کا علم دیا, انسان کو پیدا کیا, بیان کی تعلیم دی. قرآن بیان دو چیزیں الگ الگ. الرحمن علم القرآن, اگر بیان قرآن میں داخل ہوتا, علم قرآن کے بعد پھر علم بیان کی ضرورت نہ ہوتی. رحمان نے بیان کا علم دیا, قرآن کا علم دیا, بیان کا علم دیا, نازل کیا قرآن کو. اب اے حبیب, کام تمہارا یہ ہے کہ تم بیان کرو, تم بیان کرو. میں تھوڑی سی توجہ چاہتا ہوں, اور چونکہ یہ ابتدائی تقریر ہو رہی ہے, تمہیدی تقریر ہے, تو ہمیشہ میرے نزدیک پہلی تقریر کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تمہید چونکہ بڑی دشوار بھی ہے, اور بہت سی چیزوں کو ایک جگہ جمع کرنا پڑتا ہے, اس لیے میرا معاوضہ یہ ہوگا کہ اس تمہید کو محفوظ کرنے کی کوشش کریں. میں کچھ مسلسل بھی ہوں اپنی گزشتہ فکر سے, اور کچھ آپ کی فکر کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر آپ کا حافظہ ساتھ دے رہا ہے, تو ہم اپنی آخری تقریروں میں یہ بتلا رہے تھے کہ یہ وہ شجر طیبہ ہے کہ اصلها ثابت و فرعها فی السماء,
کہ اس کی جڑیں مضبوط ہیں، اس کی ڈالیاں آسمان میں ہیں، یہی ایک صورت معراج کمال انسانی ہے. یہ گفتگو ہو رہی ہے، یہ ایک صورت معراج کمال انسانی ہے جو اس کی ڈالیاں آسمان پر ہیں، اس کی جڑیں مضبوط ہیں. یہ کلمہ طیبہ کی مثال ہے، یہ کلمہ طیبہ کی مثال ہے. تو اس درخت کے معنی انسانیت کا قد نہیں ہے کہ اتنا اونچا ہے قد کے آسمان تک انسان کا قد پہنچ جائے، نہیں نہیں. انسان کی فکر، انسان کی عقل، انسان کا شعور، انسان کی بندگی، انسان کی عبودیت اس بلندی کے مدارج تک پہنچتی ہے کہ جو ایک شجر کی طرح سے ہوتی ہے، کہ جیسے شجر غیر مسلسل نہیں ہوتا، شجر ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہوتا، شجر جدا جدا نہیں ہوتا، بلکہ ایک تسلسل ہے، ایک تسلسل ہے، ایک ربط ہے. بالکل اسی طرح وہ کلمہ طیبہ مربوط ہے، جڑیں اس کی مضبوط ہیں، تو جڑوں سے لے کے آسمان تک جو ڈالیاں گئی ہیں وہ سب مربوط و مسلسل ہیں، وہ سب مربوط و مسلسل ہیں. تو اس طرح سے وہ کلمہ طیبہ کی مثال شجر طیبہ، شجر طیبہ وہ بلندی ہے انسانیت کے عروج کی، وہ منزل ہے کہ جس پر کچھ گفتگو ہو چکی، کچھ باقی ہے. مجھے اس تمہید میں یاد کرنا ہے کہ انزلنا الیک الذکر، ہم نے تجھ پر ذکر کو نازل کیا. سورہ شعراء، یہ سورہ نحل کی آیت تھی، میں سورہ شعراء کا حوالہ دے رہا ہوں. سورہ شعراء کلام مجید کا 36واں سورہ، ارشاد ہوتا ہے وہ نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین. روح امین تیرے دل پر آئے قرآن کو لے کر، نزل به اس کو لے کر نازل ہوئے تیرے دل پر، تاکہ تو ڈرانے والا بن جائے. تو نزول ملک قلب پر ہے، نزول ملک قلب پر ہے، قرآن دل پر آیا ہے، قرآن قلب پر نازل ہوا. اب یہ قلب وہ آئینہ ہے کہ جس میں قدورتیں نہیں ہیں، اس میں ہوس کا زنگ نہیں، اس میں ہوا کی تاریکی نہیں، اس میں مفادات ذات کے اندھیرے نہیں، اس میں خود پرستی و خود نگری کی کوتاہی نہیں، اور اس میں اقربا نوازی کے دھبے نہیں. قرآن دل پر آئے، اگر اس میں ذرہ برابر زنگ ہوتا اس دل میں، تو وہ قرآن آپ کے ہاتھوں میں نہ ہوتا جس کو آپ معصوم کہہ رہے ہیں. جس قرآن کو آپ بے عیب، بے ریب، بے خطا، کوتاہیوں سے دور اور معصوم سمجھ رہے ہیں، کیوں سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے سمجھ رہے ہیں کہ جہاں منعکس ہو کر آیا اس میں اتنی صلاحیت تھی کہ جیسے آیا ویسے ہی اس نے اس کو زبان پہ اپنے جاری کیا. انما یسرنا ہو بلسانک، ہم نے اس کو آسان بنا دیا قرآن کو تیری زبان کی وجہ سے. انما یسرنا ہو بلسانک، ہم نے اس کو آسان بنا دیا. بڑی مشکلیں تھیں، بڑی صعوبتیں تھیں دل سے زبان تک آنا،
بغیر کسی تأثر کے دل سے زبان تک آنا, بغیر کسی کمی کے, بغیر کسی اضافے کے دل سے زبان تک آنا, بغیر کسی کوتاہی کے دل سے زبان تک آنا, ہماری پوری مصلحتوں کو پیش نظر رکھ کے کہ ہمارا مقصد کیا ہے, ہمارا مدعا کیا ہے, یہ ہمارے ہی بندے کا کام ہے, کسی اور کا کام نہیں. اب آپ نے غور کیا کہ جبرائیل آئے قرآن کو لے کر قلب محمد, اور ادھر یہ قلب وہ آئینہ ہے کہ اگر اس میں جلا نہ ہوتی اور اگر اس میں زنگ ہوتا تو انعکاس کے وقت آپ اجالوں کے ساتھ اندھیروں کو بھی پاتے, آپ نور کے ساتھ تاریکی کو بھی دیکھتے, آپ کو کچھ روشنی معلوم ہوتی اور کچھ ظلمت, مگر صرف نور ہی نور اور روشنی ہی روشنی. تو اس کے معنی یہ کہ قبول کرنے والے نے, ریسیو کرنے والے نے پہلے اپنی عصمت کا اعلان کیا, پھر قرآن کو معصوم بنا. وہ دل معصوم جس پر قرآن نازل, وہ دل خطا سے بری ہے, وہ دل کوتاہیوں سے دور ہے, وہ دل ہر ظلمت سے آری ہے, اس دل میں تاریکی نہیں ہے, اس دل میں مصالح وقتی کا خیال نہیں ہے, اس دل میں مفاد ذاتی کی فکر نہیں ہے, جو تیری مرضی. یعنی وہ دل, وہ دل مسخر ہے, مسخر ہے ماورائے تب و طبیعت سے. یعنی اس دل کی تسخیر کی گئی, اس دل کو مسخر کیا گیا ہے اس اعلی ترین قوت کے لیے جو ہمارے خیال و قیاس و گمان و وہم سے بلند. وہ مادی باتیں نہیں ہیں, وہ طبیعت کا کارنامہ نہیں ہے, وہاں طبعی کیفیات کا وہ دل تابع نہیں ہے, بلکہ وہ دل مسخر ہے, مسخر ہے اس مرضی کا کہ جو مرضی ڈومینیٹ کر رہی ہے سارے عالمین پر, جس کی عالمینی مرضی ہے, جس کی کا یونیورسل یہ ویل, جس کی عالمینی مرضی اپنے بندے کو مسخر کیے ہوئے ہے. دل پر نزول ہے قرآن, یہ نزول ہے. نزل به الروح الامین علی قلبه, یہ سورہ شعراء, یہ سورہ شعراء, اور اس کے بعد سورہ فاطر. الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ, طیب کلمہ اسی کی بارگاہ میں صعود کرتا ہے اور عمل صالح اس کو بلند کرتا جاتا ہے. وہ نزول ہے یہ صعود, وہ نزول ہے یہ صعود. تو یہ صعود قرآن کا نہیں ہے. صعود کے معنی آپ کو معلوم ہے؟ صعود کے معنی اونچے جانا, نزول کے معنی نیچے آنا. نزول قرآن یہ ہے کہ قلب پر آیا قرآن, اور صعود کی منزل یہ ہے کہ طیب کلمے کو عمل صالح نے بلند کیا. فقط قرآن سے عمل صالح ممکن نہیں جب تک کہ بیان محمد نہ ہو. اب آپ سمجھ گئے اس لفظ بیان, یعنی قرآن سے صعود نہیں ہے, قرآن مرضی الہی ہے, قرآن وحی ربانی ہے, قرآن نور ہے, قرآن نور, قرآن نازل کیا گیا ہے قلب ختمی مرتبہ. مگر الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ, طیب کلمہ اسی کی بارگاہ میں صعود کرتا ہے
اور عمل صالح اس کو بلند کرتا ہے. تو قرآن اور عمل کے درمیان بیان محمد ہے. اب آپ سمجھ گئے, یعنی صرف قرآن پڑھ کر کوئی عمل نہ کر سکا. اگر صرف قرآن پڑھ کے کوئی عمل کر سکتا تو نبی کی ضرورت نہ تھی, نبی کی ضرورت نہ تھی. اور اگر صرف قرآن پڑھ کے آپ کو عمل کی اجازت ہوتی تو آج اسلام نہ ہوتا. صرف کوئی فلسفہ ہوتا, صرف کوئی حکمت ہوتی اور ہر شخص اپنی رائے کے مطابق بندگی کرتا, ہر شخص اپنی رائے کے مطابق اپنے عمل کو بجا لانے کی کوشش کرتا, مگر یہ نظم و ضبط اعمال مسلم میں پیدا ہوتا ہے بیان خاتم کہ ہم نے نازل کیا, بیان تمہاری طرف سے ہو تاکہ طیب کلمے صعود کریں اور عمل صالح ان کو بلند کریں. والعمل الصالح یرفعہ, اور عمل صالح اس کو رفعت دے, اس کو بزرگی دے. تو قرآن میں اور عمل کے درمیان بیان, اور بیان کی منزل کیا ہے؟ بیان کی منزل ہے سورہ انعام میں, وہ تمت کلمت رب کا صدقا وعدلا, تیرے رب کا کلمہ اتمام پاتا ہے صداقت کے ساتھ اور عدالت کے ساتھ. تیرے رب کا کلمہ اتمام پاتا ہے صداقت کے ساتھ, عدالت کے ساتھ. یہ قلب خاتم ہے کہ جس میں صداقت بھی ہے عدالت بھی ہے. صداقت کا وہ کمال کہ جو دل پر آئے وہ زبان پر آئے, عدالت کا وہ کمال کہ جس لفظ کو جہاں رکھنا ہو وہیں رکھے, جس معنی کو جہاں پیش کرنا ہو بیان میں اس کو وہیں پیش کرے. عدالت ہی کی منزل ہے کہ جس کو ہم مرکز عصمت کہتے ہیں. یہ گفتگو اگر تمہید میں یہاں تک سمجھ میں آ سکی ہے تو اب ہم ایک اور بات کو واضح کریں, وہ یہ کہ جب یہ سمجھا گیا کہ اصل اساس اسلام بیان رسول ہے, بیان رسول ہے کہ جس پر پابندی یا جس کو قبول کرنا ہمارا کام. قرآن معجزہ ہے, تحدید ہے معجزے, لفظیں وہی ہیں, آیتیں وہی ہیں, سورتیں وہی ہیں, زبر و زیر و پیش وہی, مگر مجمل ہے, مگر صرف ترسیمات ہیں, صرف گرافک سٹڈی ہے, صرف فارمولاز. اس کو بیان کی ضرورت ہے, اور جب بیان آ رہا ہے تو پھر وہ تفصیل اسلام بن رہی ہے. اس لیے بڑی اہمیت ہے بیان کی. بہت غور سے سنیے, اگر بیان کی اہمیت ہے تو ایک مرتبہ پھر کیوں عالم اسلام مجتمع نہیں ہوتا اس بات پر کہ سب مل کر ایک بار پھر رسول کو پہچاننے کی کوشش کریں, پھر پہچاننے کی کوشش کریں کہ کہیں معرفت میں تو غلطی نہیں ہوئی, کہیں معرفت میں تو غلطی نہیں ہوئی. یہ بنیادی مسئلہ. اور اگر یہ مسئلہ ایک عزم کی صورت اختیار کرے, ایک ارادہ بنے, تو پھر یقیناً ہم سب مل کر, اسلام کے سب فرقے مل کر اسی کو مرکز اتحاد بنا کر یہی فکر کرتے چلیں, یہی سوچتے چلیں کہ معرفت رسول میں ہم سے کہاں غلطی ہوئی. قرآن ایک ہے, بیان بھی ایک,
قرآن ایک ہے, بیان بھی ایک ہے. قرآن جس کی زبان سے نکلا بیان بھی اسی نے دیا. غالب مرحوم نے جو مطلب دیا تھا سب کو یاد ہوگا, حق جلوگر طرز بیان محمد. آرے کلام حق بلسان بزبان محمد. محمد کی زبان ہے حق کا کلام, اور پھر یہ بیان محمد ہے جہاں سے حق جلوگر ہو رہا. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جس زبان سے قرآن سنا رہے ہیں اسی زبان سے بیان دے رہے ہیں, تفصیل دے رہے ہیں. اگر دونوں میں صحیح طور پر امتزاج نہ ہو سکا ہو, اگر دونوں کا مزاج صحیح طور پر معین نہ ہو سکا ہو, اگر دونوں مربوط نہ ہو سکے ہو, اگر دونوں میں وصل نہ قائم رہ سکا ہو, اگر دونوں غیر مسلسل ہو رہے ہیں, تو اس کے معنی یہ کہ مقصد الہی پورا نہیں ہوا. مقصد الہی پورا نہیں ہوا. مقصد الہی اسی صورت میں پورا ہو سکتا ہے کہ ہم قرآن کو نازل کر رہے ہیں, تمہارا بیان اس قرآن کے ہم آہنگ ہو جائے, ہم مزاج ہو جائے, ایک خمیر بن جائے, تاکہ تم بیان دو اور یہ قرآن سمجھ لے, یہ قرآن سمجھ میں آئے. اور کوئی بات ایسی نہ ہو جس کو انکنسسٹنسی کہا جائے, جس کے لیے یہ کہا جائے کہ یہ ہم آہنگی نہیں رہی. تو ایسی منزل پر اگر ایک مرتبہ اس بات کو بنیاد بنا کر کہ قرآن اور بیان میں فرق نہ ہو. دیکھیے اتنی اہم بات اس وقت آپ سن رہے ہیں کہ اگر صرف آپ اس ایک بات کو یاد رکھیں بہت سو کو آپ بہت سے درس دیں گے. پھر سن لیجیے کہ اگر قرآن اور بیان میں ہم آہنگی نہ ہو تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ مقصد الہی پورا نہیں. اور پھر یہ کہ جب قرآن اس زبان سے ادا ہو رہا اور بیان بھی ہم اسی زبان سے سن رہے ہیں تو دونوں کا ہم مزاج نہ ہونا, گویا وہ اس شاعر کی زندگی ہوگی جو شعر میں تو حکمت آفرین ہو مگر اپنی زندگی کو اس شعر پر نہ ڈال سکے, اس کا پیغام کچھ اور ہو, اس کا عمل کچھ اور ہو. یہ ضروری ہے نبی کے لیے, شاعر کے لیے نہیں, نبی کے لیے ضروری ہے کہ جب قرآن کا بیان دے تو بنیاد قرآن پر اس کا بیان سمجھ میں آ سکے. میں اس جملے کی ذرا سی تشریح کر رہا ہوں اور جبر کرنا چاہتا ہوں آپ کے دماغ پر کہ آپ اس کو قبول کر رہے ہیں, محفوظ کر رہے ہیں. یعنی قرآن کی بنیاد پر بیان سمجھ میں آئے. یعنی اگر قرآن یہ کہتا ہے کہ پیغمبر اگر کہہ دے کہ یہ حق ہے تو سمجھو کہ ہم نے کہا. اگر قرآن یہ کہہ دے کہ اگر پیغمبر مٹھی مٹی پھینکے تو تم یہ نہ سمجھو کہ پیغمبر نے وہ مٹھی مٹی پھینکی ہے, ہم نے پھینکا. اگر تم نے پیغمبر کے ہاتھ سے بیعت کی ہے تو یہ نہ سمجھو کہ پیغمبر کے ہاتھ سے بیعت, تم نے ہمارے ہاتھ سے بیعت. تم نے اگر پیغمبر کی اطاعت کی ہے تو یہ نہ سمجھو کہ تم نے پیغمبر کی اطاعت کی ہے, تم نے ہماری اطاعت کی ہے. وہ ذات واجب جو جسم و جسمانیت, مکان و مکانیت, زمان و زمانیت سے بلند ہو, اجل و اعلی ہو, وہ ایک بندے کے ساتھ اتنا انس پیدا کرے
اور بندے کو اتنا قرب عطا کرے کہ اس کے ہاتھ کا بیعت ہو تو خدا یہ نسبت دے کہ میرے ہاتھ کا بیعت ہو، اس کی اطاعت ہو تو خدا یہ کہے کہ میری اطاعت ہو. تو ایسی منزل پر اس کے ہر بیان کو یہ سمجھ کر دیکھنا کہ قرآن سے متصل ہے، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ بیان کسی اور طرف جائے، قرآن کہیں اور لے. یہ بنیاد ہے، یہ بنیاد فکر ہے. اگر بیان قرآن کی تفصیل ہے تو بیان قرآن کی ضد نہ ہو، بیان قرآن کے اساس پر، بیان قرآن کے خلاف نہ ہو. ایک مستقل مثال صحیح مسلم، جو اہم ترین کتاب ہے حدیث کی، اس کی چھٹی جلد جو کراچی سے شائع ہو رہی ہے، اس میں یہ بات کہ پیغمبر جس کو بد دعا کرے یا پیغمبر جس پر لعنت کرے وہ پریشان نہ ہو، اس لیے کہ پیغمبر بظاہر بد دعا دیتے ہیں مگر وہ بد دعا دعا بن جاتی ہے، بظاہر لعنت کرتے ہیں مگر وہ لعنت عین رحمت ہے. ایک باب ہے صحیح مسلم، ایک باب ہے کہ جس پر پیغمبر لعنت بھیجے یہ نہ سمجھنا کہ لعنت بھیج دی پیغمبر نے، بلکہ پیغمبر نے رحمت طلب کی ہے. اب کس کس کو چھپایا ہے اس طرح سے؟ اب کتنی بحث طویل ہو جاتی ہے. اگر واقعی پیغمبر نے یہ کیا، چنانچہ واقعہ یہ بتلایا گیا کہ شام اور شام کے سرداروں کے تعلق سے، میرے الفاظ پہ غور کر رہے ہیں، شام اور شام کے سرداروں کے تعلق سے پیغمبر نے لعنت بھیج دی. صحیح مسلم نے لکھا ہے یہ. میں چونکہ عادت نہیں رکھتا ہوں تذکرے کی ناموں کے، اس لیے اب یہاں ناموں کی گنجائش نہیں، میرے تقریر میں ناموں کی ضرورت نہیں ہے میری اس تقریر. شام اور شام کے تعلق سے وہاں کے سرداروں پہ پیغمبر نے لعنت بھیج، مگر چونکہ حکومت خود ان لوگوں کے پاس تھی اور جب یہ روایت وہاں سے یہاں تک آئی تو طبیعت پہ بار ہوئی، طبیعت پہ بار، احادیث کو وضع کرنے والے دربار میں تھے، انہوں نے کہا حضور ایسا نہیں ہے. اس سے پہلے یہ ہوا کہ ام سلیم کی ایک یتیم بچی سامنے آئی اور پیغمبر نے اس کے لیے بد دعا کی کہ تو پروان نہیں چڑھے گی. وہ روتی ہوئی پیغمبر کے پاس آئی کہ آپ نے میری یتیم بچی کے لیے یہ بد دعا دی؟ ارشاد فرمایا میں بشر ہوں، کبھی روتا ہوں، کبھی ہنستا ہوں، کبھی کسی کو برا کہتا ہوں، کبھی کسی کو اچھا کہتا ہوں، تو جب برا کہتا ہوں برا نہ مانو، اس لیے کہ میری برائی میں ہمیشہ اچھائی ہے. میں جس کو برا کہتا ہوں اس میں ہمیشہ اچھائی ہے. چنانچہ اس کا حوالہ دے کر یہاں واضح وضع کرنے والے نے کہا یہاں لعنت مراد نہیں ہے، رحمت مراد ہے. چلیے قصہ ختم. میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں چونکہ بحث آگے بڑھ رہی ہے، وہ یہ کہ اگر بیان مخالف ہو قرآن، مخالف ہو قرآن کے، تو بیان کو قبول کریں یا قرآن کو رد کر دیں؟ ابراہیم نے دعا کی وَجْعَلِّ لِسَوْنَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، پروردگار آخر زمانے میں میرے لیے ایک سچی زبان قرار دے. دعا ابراہیم قبول، ہم نے ایک لسان صدق کو آخر زمانے میں قائم کر دیا. اور پھر رسول سے پڑھ کے کوئی سچ بولنے والا ہے جس کو کفار قریش صادق امین کہے؟ اور جیسا کہ کل رات عرض کر رہا تھا، ابو طالب نے اپنے قصیدہ اللامیہ میں بہت پہلے یہ شعر کہا تھا، وَمِیزَانُ صِدْقٍ
لا یقیس و شعیرتا رسول وہ ترازو ہے صداقت کا کہ جہاں ایک تنکے کے لیے بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ وزن میں کمی و بیشی ہو جائے وہ وزان و عدل وزنہ غیر و غائلی اور وہ تولنے والا ہے عدل کا کہ جس کا وزن کبھی دھوکہ نہیں دیتا تو جہاں صداقت کے ساتھ زندگی اور جو خود آواز دے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اللہ والو اپنی ذمہ داریوں کو پہچانو اپنی عبادت کرو تقویٰ پیدا کرو صادقین کا ساتھ دو تو جہاں قدم قدم پر صداقت طلب کی جا رہی ہے وہاں یہ کیسا مجاز ہے کہ کسی کے لیے بد دعا دی اور ہم نہ سمجھ سکے کسی پر لعنت کی اور ہم نہ سمجھ سکے اس لعنت میں رحمت تھی اس بد دعا میں دعا تھی تو اب سارا بیان کیا ہوگا اس لیے اب تو وہ بیان بھی فلسفہ ہوگا اب اس بیان کو بھی سمجھنے کے لیے کہ معلوم نہیں اس کا مقصد کیا ہے کسی کو اچھا کہہ رہے ہیں تو اس میں کتنی برائی ہے کسی کو برا کہہ رہے ہیں تو اس میں کتنی اچھائی ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت پڑے گی اور پھر جب قرآن وضاحت کر دے کہ تم بیان دے رہے ہو اور تم میں صداقت ہے تم میں امانت ہے تم میں دیانت ہے تم میں طہارت ہے اور تم میں پاکیزگی ہے ان تمام امیدوں کے ساتھ اور ان تمام حقیقتوں کے ساتھ جب اس کو بھیجا ہے تو امت کو یہ حق پہنچتا ہے کہ امت یہ توجیہ کرے تو اب ہمارا کام یہ ہو جاتا ہے ایسے موقع پر کہ چونکہ ارشاد نبوی سامنے آ گئے ہم ارشاد نبوی کے موقف سے بحث کر رہے ہیں ارشاد نبوی سامنے آیا اس لیے پہلے تو ہم یہ کہیں گے کہ قرآن کے خلاف کوئی بیان نہیں ہو سکتا اس لیے کہ اگر پیغمبر لعنت کرے اور اس میں رحمت ہو جائے تو خدا نے جہاں جہاں لعنت کی اولئک الذین لعنہم اللہ جو ظلم کرتے ہیں اللہ نے ان پر لعنت کی ویلعنہم اللاعنون اور لعنت کرنے والوں کی لعنت میں مبتلا ہے یعنی رحمت سے دوری تو کیا وہاں بھی یہی معنی لیے جائیں اس لیے کہ پیغمبر اگر رحمت للعالمین ہے تو خدا ارحم الراحمین ہے اگر رحمت پیغمبر کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی لعنت رحمت سے بدل جائے ارحم الراحمین کے متعلق کیا حکم ہے اور پھر ان امور پر نظر ڈال کے کیا کہیں گے آپ کس نتیجے پہ پہنچیں گے پہلا نتیجہ یہ کہ یہ گفتگو سرے سے غلط ہوگی یعنی یہ جو نتیجہ نکالا گیا یا یہ غلط ہے یا یہ کہ پیغمبر نے نہ رحمت کی طلب کی نہ لعنت کی حدیث ہی پہ دھیان نہ دیجئے یا پھر یہ کہ اگر غور و فکر کی عادت ہے رجال پہ غور کیجئے راوی کون ہے کس سے مرغوب ہے کس سے استفادہ کر رہا ہے کس کی تعریف کرنا چاہتا ہے قول کو کیوں بدل رہا ہے ان چیزوں پر غور کیجئے تاکہ یہ پتہ چلے کہ بیان رسول کی اہمیت کیا ہے اگر اس طرح سے بیان بدل جائے اس طرح سے اس کے معنی بدل جائے تو ہر مقام پر ہر منزل پر یہی کہا جائے گا کہ پیغمبر کا مقصد یہ نہیں ہے پیغمبر کا منشا یہ نہیں ہے تو گفتگو صرف ایک مثال کی حد تک آج محدود ہے ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ مقام خادم وہ ہے کہ جہاں
یہ الفاظ پہ غور کریں. ادراک ادراک خاتم, احساس احساس خاتم, ارادہ ارادہ خاتم, ادراک و احساس و ارادہ ختم المرسلین, ان کا اپنا ارادہ, ان کا اپنا احساس اور ان کا اپنا ادراک نہ ہو. ادراک میں, احساس میں, ارادے میں فقط مرضی الہی ہو. فقط مرضی الہی ہو. اور اگر مرضی الہی ہے تو خداوند علی اعلی نے کسی کو اپنی رحمت سے دور کر دیا, تو پیغمبر کو یہ کیا حق پہنچتا ہے کہ اس کو رحمت الہی سے متصل کر دیں؟ مرضی الہی کے پابند ہیں. اور اگر خداوند علی اعلی نے کسی کو اپنی رحمت میں طلب کیا تو پیغمبر کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اس کو رحمت الہی سے دور کر دیں؟ یہاں بیان ہے, نقیض نہیں ہے, یہاں ضد نہیں ہے, یہاں اختلاف نہیں ہے, یہاں مخالفت نہیں ہے. اور نہ پیغمبر کو اس امر کی اجازت دی گئی ہے کہ آپ جو چاہیں کہہ دیں, آپ جو چاہیں کہہ دیں, نہیں, ایسا نہیں ہے. فَإِنَّهُ, بہت غور سے سنیے, سورہ جن کی آیت ہے, فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنَ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا. رسول کو بھیج کے ہم نے رسول کے دائیں بائیں آگے پیچھے رصد لگا دی ہے, نگرانی ہو رہی ہے, لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربہ, تاکہ علم ہو جائے دنیا کو کہ اس طرح سے اللہ کی رسالتوں کو پہنچایا جاتا ہے. نگرانی ہو رہی ہے, نگرانی ہو رہی ہے. تو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے اب ہر پیغمبر کے قول کو دیکھنا پڑے گا کہ قول کے لیے اساس قرآن میں کیا ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ قرآن نے رسول کی تعریف کیا کی ہے, تاکہ اس تعریف کے اعتبار سے اس بیان کو دیکھا جائے. اگر رسول کی یہ تعریف کر دی ہے قرآن کہ یہ اپنی مصلحتوں کو دیکھ کر جس طرح سے چاہے بات کرے, تو جیسی مصلحت ہو ویسی گفتگو ہوگی. اور اگر یہ تعریف کی ہے کیا ہے حبیب, جب تم کسی کے متعلق یہ کہہ دو کہ یہ برا ہے تو اس کو ساری دنیا اگر اپنے لطف عطوفت کے دامن میں پناہ دینے کی کوشش کرے تو اس میں اچھائی نہیں آ سکتا. اس لیے کہ تم قرآن کی تفصیل دے رہے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبت یدا ابی لہب, ابی لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹے. کوئی ہے مسلمان جو یہ کہے کہ پیغمبر کے اس جملے کے معنی یہ ہے کہ ابو لہب پہ رحمت ہے؟ آپ سمجھ گئے, یہ بیان, یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے. آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ قرآن میں یہ ذکر ہے, ہاں یہ سورہ ہے قرآن کا, اگر یاد ہو آپ کو یہ پانچ آیتوں کا سورہ ہے جس میں شوہر کا بھی ذکر ہے, بیوی کا بھی ذکر ہے. اور یہ بتلایا گیا کہ پیغمبر نے اپنی ناراضی اور نارضامندی کا اظہار کیا, یعنی ناخوشی کا اظہار کیا. سورت آ تبت یدا ابی لہب وتب. آپ کو معلوم ہے اردو ترجمہ کرنے والوں نے آیت کا ترجمہ کیا کیا, دونوں ہاتھ ٹوٹے ابو لہب کے اور اس کا ستیاناس ہو, ترجمہ کیا ہے. تو اب اگر اس ترجمے کے بعد کوئی ہمدرد دل اس کو بچانے کی کوشش کرے کہ زبان خاتم سے یہ آیت نکلی ہے, زبان خاتم سے یہ آیت نکلی ہے, معنی رحمت ہے. بہت غور سے سنیے,
اگر زمان قاتم سے یہ آیت نکلی ہے کہ تبت یدا ابی لہب و تب, تو جو آیت کے معنی ہے وہی معنی اس بیان کے ہوں گے کہ اگر کسی پر آپ نے لعنت کی ہے تو نہ اس آیت کے معنی بدل سکتے ہیں نہ اس لعنت کے معنی بدل سکتے ہیں. میں نے زحمت دی اور ابتدائی تقریر ہی میں میں یقیناً آپ کے لیے بار نہیں بننا چاہتا ہوں, اس منزل پر ہم روکیں گے اور وہ یہ کہ انسان کے لیے مفادات ذاتی بڑی بڑی صعوبتیں پیدا کرتے ہیں, بڑی دشواریاں پیدا کرتے ہیں. ذاتی مفاد کبھی انسان کو راہ حق سے ہٹا دیتا ہے, ذاتی مفاد کبھی انسان کو دین سے بیزار کر دیتا ہے, ذاتی مفاد کہیں کمپرومائز کی کوشش کرتا ہے کہ بھئی سلو ہو جائے, حق و باطل میں سلو ہو جائے. تو یہ وہی ذاتی مفاد ہے کہ جس کی بنا پر گفتگو شام کے دربار سے جو شروع ہوئی تو اس کو شام ہی کے دربار کا ختم ہونا ہے, کہ بہت سے ایسے آج بھی ملوکیت کے شایدہ نظر آئے جنہوں نے یزید کو اس آر سے نکالنے کی کوشش کی اور کہا کہ اس پر لعنت نہیں ہو سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن احمد ابن حنبل پر تین آیتوں کی تلاوت کی اور کہا کہ یہ تین آیتوں کی بنا پر میں یزید کو مستحق لعن قرار دیتا ہوں. کبھی تقریر کے دوران میں ان آیتوں پر گفتگو ہوگی, مگر کم درجے کے علماء نہیں, بڑے درجے کے بعض علماء بھی اپنے جذب و سلوک کی راہوں میں جا کر اس کو بچانے کی کوشش کر گئے اور کہا کہ نہیں, ایک مسلمان کو مورد الزام ٹھہرانا کچھ مناسب نہیں معلوم ہوتا. اب دیکھیے بیان اس طرف, قرآن اس طرف. قرآن نے آواز دی کہ وہ لوگ جو آیات الہی کی تکفیر کرتے ہیں, وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ, اور وہ لوگ جو ان انسانوں کو قتل کرتے ہیں جو عدل کی باتیں لے کر انسانوں میں آئے تھے, جو عدل کا حکم دیا کرتے تھے, یہ وہی کافر ہیں جو یقیناً کافر ہیں. یہ قرآن مجید کی آیت ہے. ایک سلامت بہرحال آج دسویں سفر کی رات ہے اور ہم اربعین کے قریب ہیں. شام کے دربار کا تذکرہ ہو رہا تھا اور یہ گفتگو آخری مجلس میں تھی کہ شہزادی نے خطبہ دیا اور اس خطبے کا اثر یہ بھی عرض کیا گیا تھا کہ یزید کے گھر والوں سے ایک عورت بے تحاشا پردہ الٹ کے بے رضا باہر آئی تھی اور اس نے یہ کہا کہ یزید میں نے خطبہ سنا ہے. یہ تو فاطمہ کی بیٹی بول رہی ہے, یہ علی کی بیٹی بول رہی ہے.
यजीर ने कहा कि तुझको शर्म नहीं आई इस मजमे आम में बेतहाशा यूं चली आई, तुझे अपने पर्दे का भी ख्याल नहीं रहा। तो उसने कहा खाक पड़े मेरे पर्दे पर, मैं अभी इस खुतबे के इस जुमले को सुन रही थी, अमिन अल अदल यबनतुलखा तकदीरों का हरा इरोक वसूलकर, क्या यही तेरा अदल है अय आजाद कर दे रसूल की औलाद, के तेरी बीबियां और तेरी कनीजे पर्दे के पीछे में वो बनाओ तो रसूल अल्लाह ही पाया। दरबार में रोने का गुल, यानी जहां कोई हमदर्द नजर नहीं आ रहा वहां एक दर्द की आवाज आई। और यजीद मुनक्किज होता था अहले दरबार को देखता कि उनके तेवर बदले। वो कभी सरे हुसैन को देखते हैं, कभी यजीद को देखते हैं, कभी आंसू बहाते हैं। इस आलम में कर्ब इस तरह इसके गुस्से को महसूस किया इसके दरबारी मसखरे, उसका नाम है ज़ुहैर। और यह रिवायत पढ़ रहा हूं तबकात इब्न सअद से, जो मुसलमानों की मशहूर अथॉरिटी है। तबका ज़ुहैर दरबार का मसखरा हाकिम वक्त को खुश करने के लिए कुछ अजीब अजीब हरकतें करता हूं हाकिम के सामने, और दिल बहलाने की खातिर उसने एक अजीब मिजाज के अंदाज में अमीर अय्युहल अमीर, और यह कह के एक बच्ची की तरफ उसने इशारा किया और कहा हबली हादिल जारिया, मुझे यह बच्ची दे दे, मुझे यह बच्ची दे दे खिदमत के लिए कनीजी के लिए। वो छोटी बच्ची दौड़ के खुपी के पीछे हो गए। साहिबान औलाद सुन रहे और बेख्तियार उसने कहा अम्मती खुपी अम्मा उतिम तू उस तकदम, मैं यतीम तो हो गई अब कनीज भी बनाई जाऊं, मैं यतीम तो हो गई अब कनीज भी बनाई जाऊं। शहजादी को चला ला, आपने इरशाद फरमाया अरे खुदा तेरे हाथ को कता करे, तू नहीं जानता कि ये किसकी बच्ची है। जब इस जलाल के आलम में शहजादी ने ये कहा तू नहीं जानता कि ये किसकी बेटी है, खुदा तेरे हाथ को कता करे, तो वो बेख्तियार बीमार के करीब आया, कहा बीमार ये किसकी बेटी, का तूने नहीं पहचाना था मांगते वक्त, का मुझे नहीं, का ये हुसैन की बेटी। ज़ुहैर ने कहा हुसैन हुसैन फातिमा का बेटा। का आप कौन है, का मैं हुसैन का बेटा हूं, मेरा नाम अली है। तो कहा फरजंदे रसूल क्या आपका घर बर्बाद हो गया, क्या आपके मर्द सब शहीद हो गए, आपके घर में अब कोई बाकी नहीं रहा। हाँ हाँ, उसने अपने कमर से खंजर को निकाला और कहा फरजंदे रसूल शहजादी की दुआ कबूल हुई। और ये कह के जिस हाथ से इशारा किया था उस हाथ को उसने कोहनी से जुदा किया,
اور عابد بیمار کے قدموں پہ پھینک کے کہا فرزند رسول قیامت کے دن آپ گواہی دینا کہ میں جانتا نہیں تھا کہ یہ محمد کا گھرانہ تھا۔ میں چاہتا ہوں میں انہی سے کہوں گا اور بس، اور یہ کہہ کے اس کام کے لیے پسند کیا اپنی بہن کو، اپنی بہن کو پسند کیا، وہ بہن جس کی ذمہ داریاں یہ ہیں کہ اب حسین کی تاریخ بھی لکھے، اب حسین کی تاریخ بھی لکھے، اب حسین کے آثار کو بھی باقی رکھے، اب حسین کے لیے بستی بھی بسائے، اب حسین کے لیے زوار کا بھی انتظام کرے، اب حسین کے مقصد کو بھی پھیلائے، اب بنی امیہ کے تاریخ دانوں پر بھی قابو پائے، اب عمر سعد کے نامہ نگاروں کے واقعات کو بھی غلط بتلائے، اور ان کے پروپیگنڈے کو جگہ جگہ باطل قرار دیتے ہوئے قدم قدم پر کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام آواز دیتے جائے کہ مرکز نے ہم کو بلایا تھا، ہم مرکز سے ٹکرانے کے لیے آئے ہیں، فقط کربلا میں قدم نہیں رکتے، اب ہم شام میں آ گئے۔ کربلا میں قدم نہیں رکتے، اب ہم شام میں بھی ہیں، آواز پر یوں آواز دیتے ہیں، چیلنج کو یوں قبول کرتے ہیں، ہم شام پہنچ گئے۔ یہ مقابلہ ہے، مردوں نے جان دی، شہید ہونے والوں نے اپنا حق ادا کر دیا، مگر باقی رہنے والوں نے جو خدمت کی تاریخ انسانیت میں یادگار ہے، تاریخ انسانیت میں یادگار ہے کہ باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں، باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں، جانے والے تو جا چکے، جانے والے جا چکے، باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں، ان کو بات کہاں تک پہنچانی ہے، ان کو آواز کو اپنے کہاں تک بلند کرنا ہے، ان کو کن کن مراکز کو متاثر کر دینا ہے، ان کو کن کن مقامات تک یہ بتلانا ہے کہ دیکھو یہ غلطی ہو گئی، یہ غلطی ہو گئی، تم یہ سمجھ کر حسین کو قتل کر رہے تھے، اور تم نے یہ سمجھ کے حسین کو قتل کر دیا کہ حسین کے قتل کرنے قتل ہونے سے مقصد بھی فنا ہوگا، حسین کے قتل ہو جانے سے شرع کو بھی نقصان پہنچ جائے گا اور حسین کا مقصد بھی ختم ہو جائے گا، تم نے غلطی کی، مقصد باقی ہے، مقصد باقی ہے، اسی مقصد کو لے کے میں بھی آئی ہوں، اسی مقصد کو لے کے میں بھی آئی ہوں، اور وہی مقصد کو بیان بھی کرنا چاہتی ہوں۔ عزیزو، دوستو، جہاں کہیں انسان انسان سے ٹکراتا ہے تو اگر دنیاوی امور ہے اور یہ ٹکراؤ ہو گیا تو یہ کہا گیا کہ انسان انسان کی جان کا دشمن تھا، مگر جہاں امور بہت بلند ہوتے ہیں اور جہاں ٹکراؤ ہوتا ہے وہاں انسان انسان کی جان کا دشمن نہیں ہوتا، انسان انسان کے مقصد کا دشمن ہوتا ہے، مقصد کا دشمن ہوتا ہے، اور مقصد کے دھوکے میں شخص کو قتل کر دیتا ہے۔ مقصد کے دھوکے میں شخص کو قتل کر دیتا ہے۔ وہ دن اور آج کا دن، اور آج کا دن اور معلوم نہیں اور کتنے دن، اور کتنے دن اسی فکر میں ہے دنیا کہ اب مقصد فنا ہوگا، اس لیے کہ یہ شخص اگر ہٹتا ہے، اگر ہٹتا ہے تو مقصد نہیں رہتا۔ بڑی غلطی ہے، بڑی غلطی ہے، مجرم نہیں سمجھتا ہے، مجرم نہیں سمجھتا ہے، حدود کو توڑتے توڑتے اب وہ اپنے حدود سے غافل ہو گیا، وہ اپنے حدود سے غافل ہو گیا، اب وہ خود نہیں سمجھ سکتا کہ اس کی قوت فیصلہ کیا کر رہی ہے، اس نے کیا غلط ڈیسیشن لیا،
اس کا محاکمہ کتنا غلط ہو گیا اس کو خود اب اندازہ نہیں رہا. اس لیے غلطی اور پھر غلطی اور پھر غلطی, تاریخ میں جب دیکھی ہے یہی غلطی. قتل کیا اس لیے قتل کیا کہ یہ مقصد پسند نہیں, ورنہ ذاتی انعام کا کوئی پتہ نہیں چلتا, ذاتی انعام کا کوئی پتہ نہیں چلتا. میں اس منزل پر ہوں جہاں ایک عجیب بات میرے سمجھ میں آئی, اور جہاں مختلف حضرات نے بھی یہ سوال کیا ہے, مختلف حضرات نے بھی یہ سوال کیا ہے. میں نے اس جملے کو ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا, یقیناً ذہن میں ہوگا, رک رک کے آگے بڑھئے, سوچ سوچ کے راہ کو طے کیجئے. آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں کچھ عجیب انداز میں گفتگو کر رہا ہوں, میں صرف یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں بعض حقائق کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, وہ حقائق جن کا تعلق کربلا اور عزائے سید الشہداء سے ہے. اس لیے میرا فریضہ ہے کہ میں مسلسل ان حقائق کو آپ پر واضح کرتا رہوں. وہاں دشمنی مقصد سے ہے, فرد سے نہیں ہے, شخص سے نہیں ہے. اگر اس میرے جملے کو سمجھنا ہو تو یہ شعر یاد ہے, اگر یاد ہے تو اب ذہن میں دہراؤ, سر اصغر کو جو دیکھا تو پکارا انصاف, کیا یہ بچہ بھی ہے حاکم کے گنہگاروں میں. سر اصغر کو جو دیکھا تو پکارا انصاف, کیا یہ بچہ بھی ہے حاکم کے گنہگاروں میں. بتلاؤ قتل اصغر کا کیا مقصد ہے, قتل اصغر کا کیا مقصد ہے؟ دشمنی, دشمنی علی اصغر سے دشمنی, 6 مہینے کے بچے سے دشمنی. میری باتیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں, میں کہاں جا رہا ہوں میرا دل بہتر جانتا ہے. ارے 6 مہینے کے بچے سے دشمنی, حسین ابن علی جلتی رہتی پر ہیں. کہ ایک مرتبہ ایک اور بچہ خیمے سے نکلا, میں اس کے متعلق وضاحت کر دوں. یہ صاحبزادہ حسن مسنہ کا بیٹا ہے, جس کو عبداللہ ابن حسن کے نام سے یاد کرتے ہیں. حسن مشتبہ کا پوتا ہے یہ صاحبزادہ, حسن مشتبہ کے بڑے بیٹے کا بیٹا ہے. اور چونکہ باپ حسین کو چچا کہتے ہیں, تو یہ بچہ بھی حسین ابن علی کو چچا پکارتا ہے. ایسے میں بے اختیار خیمے سے باہر آیا. اس بچے کا سن زیادہ سے زیادہ 5 سال کا ہے, اس بچے کی کیا خطا ہے, اس بچے کا کیا قصور ہے, اس کو کیوں مارا صرف اتنی سی بات پر کہ اس نے ہاتھوں کو بلند کر کے کہا, ارے میرے چچا کو کیوں مارتا ہے, ارے میرے چچا کو کیوں مارتا ہے. تو اس طرح وہ بچہ بھی شہید کر دیا گیا. کیا ان بچوں سے دشمنی تھی, کیا ان بچوں سے عداوت تھی؟ معلوم ہوا نہیں. جو سب کے سب چونکہ ایک مقصد کی حفاظت کے لیے جمع ہوئے تھے, اس میں نہ بزرگوں کا خیال کیا, نہ خردوں کا خیال کیا, نہ جوانوں کا خیال کیا, نہ چھوٹوں کا خیال کیا, نہ بڑوں کا خیال کیا, صرف ایک مقصد کی حفاظت تھی. اس لیے کہا سب کے سب قتل ہو جائیں. اور آگے چل کر یہی کوشش تھی کہ عابد بیمار کو بھی قتل کر دو, یہی کوشش تھی کہ خود شہزادی جناب زینب کے قتل کے لیے ابن زیاد نے حکم دے دیا تھا. اہل دربار نے کہا کیا کرتا ہے, کیا یہ چاہتا ہے کہ دنیا مرتد ہو جائے, کیا یہ چاہتا ہے کہ اسلام منقلب ہو جائے, محمد کی نواسی کے قتل کا حکم دے رہا ہے. اس نے حیرانی میں اپنے حکم کو واپس لیا. اس منزل تک تو دنیا پہنچ چکی تھی, اس منزل تک جرم پہنچ چکا تھا, اس منزل تک مجرم اپنی طاقتوں کو آگے بڑھا چکے تھے, اور اپنے اقتدار کے نشے میں وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اب ہمارا کوئی کچھ نہیں کر سکتا, ہم جو چاہیں کریں گے. مگر یاد رکھو, رفتہ رفتہ
رفتہ رفتہ مظلوموں کی آہوں کا ایک دھواں, مظلوموں کی آہوں کا ایک دھواں اس طرح سے گھیر لیتا ہے انسانیت کو کہ تنفس مشکل ہو جاتا ہے, سانس لینا دراں ہو جاتا ہے. اور یہی تھا وہ دھواں جو شام کے قید خانے سے بلند ہوا, اور یہی تھا وہ دھواں جو پورے شام پر چھا گیا. اور عالم حیرانی میں یزید اب رات کو بھی سوچے, دن کو بھی سوچے, وہ جو اپنے اقتدار کے نشے میں مست تھا, جو بار بار یہ لکھ رہا تھا کہ میں تو منتظر ہوں سر حسین کا. سر حسین بھی آیا, سیدانیاں بھی آئیں, اسیر بھی آئے, لیکن اب وہ سارا نشہ کافور ہو گیا, اب دنیا ہی بدل گئی. اب وہ منزل آئی کہ نہ رات کو چین ہے نہ دن کو چین ہے. ایک مرتبہ زہر بن قیس کو بلا کے کہا, جا اور جا کے زندان بان سے کہہ دے کہ دروازے کو وہ کھول دے. جب وہ دروازے کو کھول دے, سیدھے جا عابد بیمار کے پاس اور عرض کرنا کہ چاہتا ہے یہ خادم کہ آپ دربار پر زحمت کریں. یہ پہنچا نامہ بر, عابد بیمار تک یہ پیغام آیا. عابد بیمار نے کہا, اب کیا ارادہ ہے, ہم تو اس عمر کے لیے تیار تھے کہ قید خانے میں یوں ہی مر جائیں, ہم تو اس عمر کے لیے تیار تھے کہ ہماری زندگی یوں ہی قید خانے میں ختم ہو جائے, اب کیا ارادہ ہے؟ اس نے کہا, حاکم کا حکم یہ ہے کہ آپ دربار تک زحمت کریں. امام علیہ السلام آہستہ آہستہ اسی عالم میں دربار تک پہنچے. یزید تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا, تخت پر داہنے جانب جگہ دی اور کہا, فرزند رسول یقیناً مجھے آپ کی زحمتوں کا اندازہ ہے, فرزند رسول مجھے آپ کی تکلیف کا اندازہ ہے, اور مولا میں جانتا ہوں کہ یہ زنجیریں آپ کو زحمت دے رہی ہیں. آواز دی, کوئی آہنگر کو بلاؤ, کسی حداد کو بلاؤ. حداد آیا, آہنگر آیا, اس نے پاؤں کی بیڑیاں کاٹی, زنجیریں کاٹی, زنجیریں الگ ہوئیں. عابد بیمار کی خدمت میں عرض کیا کہ فرزند رسول یقیناً آپ کا دل یہی چاہتا ہوگا کہ آپ مدینہ واپس جائیں, یقیناً آپ کا دل یہی چاہتا ہوگا کہ آپ اپنے گھر واپس جائیں. ارشاد فرمایا, میں کچھ بھی نہیں چاہتا, میری کوئی تمنا نہیں ہے, تو نے زنجیریں کٹوا دی یہ تیری مرضی, تو قید میں رکھتا تو یہ بھی تیری مرضی, ہم نے کبھی مخالفت نہیں کی تھی. ہم کچھ بھی اس وقت تک نہیں کہہ سکتے جب تک کہ ہماری پھوپھی اماں کوئی فیصلہ نہ کر دیں, اور جب تک پھوپھی اماں کوئی حکم نہ دیں ہم اپنے آپ کو کسی موقف میں نہیں پاتے. عرض کیا, فرزند رسول آپ اپنی پھوپھی کو طلب کریں. ارشاد فرمایا کہ اطلاع بھجوا دے کہ عابد بیمار یہاں ہے, آل رسول آئیں دربار میں. اور ایسے میں یزید نے یہ انتظام کیا کہ ایک سفید سی چادر دربار میں باندھ دی گئی تاکہ پردہ آل رسول کا رہے. اب جو سیدانیاں آئیں تو پردے کے پیچھے کھڑی ہو گئی. اب نہ دربار تھا نہ کوئی درباری تھا, اب نہ کوئی نگراں تھا, اب نہ کوئی فوج, اب نہ کوئی عسکر کا سردار, اب نہ کوئی قبائل کے رئیس. اب یزید تنہا گفتگو کر رہا ہے کہ ایسے میں یزید نے کہا کہ عابد بیمار اپنی پھوپھی سے کہو کہ اگر وہ مناسب سمجھے تو اپنے لوٹ کا سامان واپس لے لیں, اگر وہ مناسب سمجھے تو اپنے جد گرامی کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے اپنے مظلوم بھائی کے لہو کا بدلہ لے لیں اور خون بہا حکومت ادا کرے. اتنا سننا تھا کہ شہزادی نے ہاتھ پردے پر مار کر کہا کہ یزید زینب کو خون بہا کیا دے رہا ہے, قیامت کے دن اللہ کے رسول کو یہ خون بہا دے رہا ہے.
قیامت کے دن اللہ کے رسول کو یقو بہا دیا جائے. یزید نے بڑی حیرت کا اظہار کیا اور کہا کہ شہزادی خون بہا لینے کے لیے تیار نہیں. اس نے عرض کیا بی بی پھر تو آپ یہ فرمائیں کہ آپ کے لیے کیا انتظامات کیے جائیں, آپ کو کیا سہولتیں دی جائیں, آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ کے لیے کوئی ایسا مسئلہ اگر ہو جو آپ کے دل کی تمنا ہو تو یزید اس کی تکمیل کے لیے تیار ہے. خدا کی قسم زینب نے یہ نہیں کہا میرے بھائی کی قبر بنا دے, زینب نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی کی قبر کی زمین کو زیارت گاہ بنا دے, زینب نے یہ نہیں کہا کہ یہاں میری جو بچی مر گئی ہے اس کی زیارت گاہ بنا دے, زینب نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے تذکرے کو عام کر دے, زینب نے یہ نہیں کہا کہ تیرے مورخین سے کہہ دے کہ تاریخ کو بدل دے, زینب نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی کی روداد لکھی جائے. زینب جان رہی تھی کہ زمانے کے لامتناہی سلسلے میں زینب کی ہر تمنا پوری ہو کر رہے گی. زینب یہ جان رہی تھی کہ زمانے کے اس سلسلے میں زینب کی ہر خواہش پوری ہو کر رہے گی. زینب ایک عجیب چیز چاہتی ہیں اور وہی ہے انجام تقریر, تاکہ میری آنے والی مجلسیں درست ہوں. آج سفر کی دسویں تاریخ ہے اور چہلوں کو کل نو دن باقی ہیں, اور اس طرح سے ہم کو آہستہ آہستہ کربلا تک پہنچنا ہے تاکہ مدینہ تک کاروان کے ساتھ جا سکیں. اس لیے تقریر کو میں اس منزل پر پہنچا رہا ہوں. ارشاد فرمایا یزید ہاں میری ایک تمنا ہے اور وہ تمنا یہ ہے کہ لوٹا ہوا اسباب منگوایا جائے. لوٹا ہوا اسباب سامنے آیا تو اپنے ہاتھوں سے ایک ایک چیز کو الگ کیا, اپنی رضا کو بھی دیکھا, اپنی بچی کی بالیوں کو بھی دیکھا, کسی کے گلے کے قلادے کو بھی دیکھا, عابد بیمار کے سجادے کو بھی دیکھا, اور سب چیزوں کو ہٹا کر ایک مرتبہ یہ فرمایا کہ لے جا آل محمد جو لٹا دیتے ہیں واپس نہیں لیتے, آل محمد جو لٹا دیتے ہیں واپس نہیں لیتے, مگر ہاں یزید میں لے کے جاؤں گی یہ میرے بھائی کا لہو بھرا کر تاکہ والدہ ایک سیدی و مولایا و ربی. خدا کامل ایمان ہمارے ہوائے دے دنیا دنیا بھی مر رہا ملت کو متحد کر آگے فرما دو رہا.